بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سٹوڈنٹس. جی سٹوڈنٹس کیسے ہیں سب؟ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. میتھ 603 کی اسائنمنٹ نمبر 1 ایل ایم ایس پہ اپلوڈ کر دی گئی ہے جس کے ٹوٹل مارکس 10 ہیں. یہ اسائنمنٹ آپ نے ورڈ فارمیٹ میں بنا کے سبمٹ کر دی ہے. تو سٹوڈنٹس آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے گا. تھینک یو. چلیں کوسچن کی طرف بڑھتے ہیں. کہہ رہے یوزنگ نیوٹن رافسن میتھڈ ٹو فائنڈ دا روٹ آف ایکویشن. یہ آپ کو ایک ایکویشن دی گئی ہے. اس ایکویشن کے روٹ نکالنے ہیں جبکہ جو میتھڈ ہے وہ نیوٹن رافسن میتھڈ ہے. تو نیوٹن رافسن میتھڈ بیسیکلی ہے